بسم اللہ الرحمن الرحیم یا رب لک الحمد کما ينبغی لجلال وجهک وعظیم سلطانک اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه۔ آئینہ سیرت میں آج ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی کا وہ انداز دیکھتے ہیں جو آپ نے ایک کامیاب، ایک مشفق، ایک مہربان اور ایک اچھے والد کی صورت میں ہمیں دکھایا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہر پہلو، آپ کی زندگی کا ہر باب ہمارے لیے اسوہ حسنہ ہے۔ رب ذوالجلال کا یہ فرمان قیامت تک کے لیے ہمارے لیے رہنما ہے کہ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ۔ کوئی بھی کام ہو، کوئی بھی بات ہو، کوئی بھی میدان ہو، کوئی بھی مرحلہ ہو، ہر مقام اور ہر جگہ پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا آئیڈیل بناؤ۔ آپ نے جو کام کیا تم اس کام کو اپنا لو، آپ نے جو طریقہ اختیار کیا تم اس طریقے کو اپنا لو، آپ نے جو بات فرمائی آپ اس بات کو اپنے لیے رہنما بنا لو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العزت نے اولاد سے نوازا۔ آپ کی نرینہ اولاد اگرچہ بچپن ہی میں فوت ہو گئی تھی، لیکن ایک مشفق والد اور ایک مہربان دل رکھنے والے والد کی صورت میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیشہ ان کو یاد رکھا۔ احادیث میں اس بات کا تذکرہ ملتا ہے کہ جب آپ کے بیٹے جناب ابراہیم کا انتقال ہوتا ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو جاتے ہیں۔ اصحاب رسول آپ کو روتا ہوا دیکھتے ہیں تو حیران ہو کے پوچھتے ہیں کہ یا رسول اللہ، کیا آپ بھی اشکبار ہوتے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ القلب یحزن، دل غمزدہ ہوا کرتا ہے، والعین تدمع، اور آنکھیں اشکبار ہوا کرتی ہیں، ولیکن من ضرب الخدود وشق الجیوب فلیس منا، لیکن جس نے غم کے عالم میں اپنے چہرے کو پیٹا اور اپنے گریبان کو پھاڑا اس کا ہمارے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے۔ گویا کہ آپ علیہ السلام نے اس بات کی تعلیم بھی دی اور اسوہ بتایا کہ انسان ہونے کے ناطے سے جہاں کہیں دکھ ہو، تکلیف ہو، پریشانی ہو، اس کا اظہار ضرور کرنا چاہیے، اور اظہار کے لیے اگر آنکھیں اشکبار ہو جاتی ہیں تو اس میں کوئی مضائقہ نہیں، یہ فطرت کا تقاضا ہے۔ لیکن اس سے آگے بڑھ کر اپنے آپ کو اذیت پہنچانا، اپنے گریبان پھاڑ لینا، سر کے بالوں میں مٹی ڈال لینا، چیخ و پکار کرنا، واویلا اور بین کرنا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حوالے سے منع فرما دیا اور فرمایا کہ جس نے یہ کام کیا اس کا ہمارے ساتھ کوئی تعلق نہیں۔ اللہ رب العزت نے آپ کو چار بیٹیوں سے نوازا، چاروں بیٹیاں زندہ رہیں اور ایک طویل مدت تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہیں، سب کی شادیاں ہوئیں، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے بچوں کی تربیت، اپنے بچوں کی تعلیم کا جو اہتمام کیا اس کے بارے میں ہم انشاءاللہ جانتے ہیں آج کے اس حلقے میں اور آج کی اس ملاقات میں۔ اللہ رب العزت نے آپ کو دو نواسوں سے نوازا جو آپ کو اپنی جان و دل سے زیادہ عزیز تھے، حسن اور حسین۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے بارے میں فرمایا کرتے تھے کہ الحسن والحسین سیدا شباب اہل الجنہ، کہ حسن اور حسین جنت کے جوانوں کے سردار ہیں، اور آپ فرمایا کرتے تھے کہ الحسین منی وانا من الحسین، میں حسین میں سے ہوں اور حسین مجھ سے ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بار جناب حسن اور حسین کو اپنے کندھوں پر اٹھا رکھا تھا، اور بعض روایات میں ایک بار اپنے پہلوؤں میں اٹھا رکھا تھا اور اس پر ایک چادر اوڑھ رکھی تھی۔ ایک صحابی پوچھتے ہیں کہ یا رسول اللہ یہ کون ہیں؟ آپ نے چادر اٹھائی تو کیا دیکھتے ہیں کہ حسن اور حسین دائیں بائیں موجود ہیں، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ انی احبہما، میں ان دونوں سے بہت پیار کرتا ہوں، اور اللہ سے کہا کہ یا رب احبہما، اے اللہ تو بھی ان سے پیار کر، واحب من یحبہما، اور اللہ ان سے بھی پیار کر جو ان دونوں سے پیار رکھتے ہیں۔ گویا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ انداز اس بات کی طرف بھی اشارہ تھا کہ نہ صرف آپ اپنے بچوں کو بلکہ اپنے نواسوں کو بھی
اسی قدر محبوب سمجھتے تھے کہ جس طرح آپ اپنے بچوں کے بارے میں یہ فرمایا کرتے تھے۔ جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی محبوب بیٹی جناب فاطمۃ الزہرا کے بارے میں فرمایا تھا کہ فاطمۃ بدعۃ منی فمن اغضبها فقد اغضبنی، کہ فاطمہ میرے بدن کا ٹکڑا ہے، جس نے اسے ناراض کیا اس نے مجھ سے ناراض کیا۔ لیکن جب وہی فاطمہ اپنے لیے ایک خادم طلب کرتی ہیں تو آپ علیہ السلام فرماتے ہیں کہ ہر نماز کے بعد 33 بار سبحان اللہ، 33 بار الحمدللہ اور 33 بار اللہ اکبر اور ایک بار لا الہ الا اللہ پڑھ لیا کرو۔ اور یہ وہ تعلیم ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک رسول کی حیثیت سے بھی اور ایک والد کی حیثیت سے بھی اپنی بہت ہی پیاری بیٹی جناب فاطمۃ الزہرا کو عطا کرتے ہیں۔ گویا کہ والدین کو تعلیم دی جا رہی ہے کہ بچوں کی فرمائشیں بھی ہوا کرتی ہیں، لیکن ان کی فرمائش کے مقابلے میں اگر اس سے زیادہ بہتر کوئی چیز دے سکتے ہو تو وہ دے دیا کرو، اس کا انتخاب کر لیا کرو۔ اسی بنیاد پر اس تسبیح کو تسبیح فاطمہ کہا جاتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بچے اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک نعمت ہیں، اور یقیناً بچے پھول ہیں، ایسے پھول جو چلتے پھرتے اچھلتے کودتے دکھائی دیتے ہیں، جو قہقہے لگاتے ہیں، جو چیختے چلاتے ہیں، جو روتے ہیں، جو بات کرتے ہیں۔ ان بولنے والے پھولوں کے ساتھ ہمیشہ اچھا سلوک ہونا چاہیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب بھی اللہ تعالیٰ کسی کے گھر میں بچے کی نعمت سے اسے نوازے یا ان دونوں کو نوازے تو انہیں چاہیے کہ سب سے پہلا تحفہ ایک اچھے نام کی صورت میں اسے عطا کیا جائے۔ اور یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول عام معمولات میں بھی تھا کہ جب بھی کوئی شخص اسلام قبول کرتا تو آپ پہلا سوال یہ کرتے کہ تمہارا نام کیا ہے، اور اگر اس کا نام کچھ ایسا ہوتا جس میں شرک کا کوئی پہلو پایا جاتا یا جس کے معنی میں کوئی خرابی پائی جاتی تو آپ علیہ السلام اس کا نام تبدیل کر دیا کرتے۔ اسی وجہ سے بچوں کے ساتھ ماں باپ کا سب سے پہلا اور اٹوٹ قسم کا جو تعلق بنتا ہے وہ نام کی صورت میں بنتا ہے۔ نام ایک ایسا تحفہ ہے جو زندگی بھر قائم رہتا ہے، بلکہ نسلوں تک جاری رہتا ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ نام کا تحفہ انسان کے ساتھ زندگی بھر نہیں بلکہ نسلوں تک جاری رہتا ہے۔ اسی وجہ سے ہم اپنے شجرۂ نسب میں اپنے باپ کو، اپنے دادا کو اور اس سے پہلے آنے والے بزرگوں کو بھی یاد رکھتے ہیں ان کے ناموں کے ساتھ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم کے مطابق جب بھی بچوں کے نام کا انتخاب کیا جائے تو اس میں نام کا اچھا ہونا، اس کا بامانہ ہونا، اس میں کوئی ایسی بات نہ ہو کہ جس میں شرک کا پہلو پایا جاتا ہو، یا اس کے معنی میں ایسی بات نہ ہو کہ جس کے اندر کوئی غلط معنی پایا جاتا ہو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اچھے نام سے پکارنے کی باقاعدہ تعلیم دی۔ اس لیے اپنے بچوں کے اچھے نام تلاش کیا کرو، اس کا انتخاب کیا کرو، جو معنی کے اعتبار سے اچھے ہوں، جو نسبت کے اعتبار سے اچھے ہوں اور جو بلانے کے اعتبار سے آسان ہوں۔ رسول اللہ فرماتے ہیں کہ اس بچے کا دوسرا حق یہ ہے کہ ساتویں روز عقیقہ کیا جائے۔ اگر انسان کے پاس استطاعت ہے تو لڑکے کے لیے دو جانور، دو بکرے یا دمبے ذبح کیے جائیں، اور اگر استطاعت نہیں ہے تو ایک بھی ذبح کیا جا سکتا ہے، اور لڑکی کی طرف سے بھی ایک جانور ذبح کیا جائے۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حسن اور حسین کے لیے ایک ایک دمبے کا ذبح کرنے کا عمل کیا، اور اس طریقے سے عقیقہ مکمل کیا گیا تھا۔ آپ علیہ السلام نے تعلیم دی کہ پھر اس بچے کے سر کے بال منڈوائے جائیں، اور جتنے اس کے سر کے بالوں کا وزن ہے اتنے وزن کی چاندی یا اس کی قیمت صدقہ کر دیا جائے۔ یہ درحقیقت ایک علامت ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ جس اللہ نے اس نعمت سے ہمیں نوازا ہے۔ بالوں کا صدقہ اس بات کی علامت ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ اس نے یہ نعمت عطا کی۔ اور اس حوالے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ ایک اور تعلیم دیتا ہے کہ اللہ کی نعمت بیٹے کی صورت میں ہو یا بیٹی کی صورت میں، دونوں پر اللہ کا شکر بجا لانا چاہیے، بلکہ بیٹی پر زیادہ خوش ہونا چاہیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیٹی کے بارے میں جو بشارت دی ہے وہ بیٹوں کے بارے میں بشارت نہیں فرمائی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان بالکل واضح اور دو ٹوک انداز کا ہے کہ جس نے دو بیٹیوں کی یا دو بہنوں کی پرورش کی اس کے لیے جنت واجب ہو گئی۔
من رب ثلاث بنات وثلاث اخوات وجبت له الجنہ. ایک دوسری روایت میں کہ جس نے تین بیٹیوں یا تین بہنوں کی پرورش کی اس کے لیے جنت واجب ہو جاتی ہے. ایک صحابی پوچھتے ہیں کہ یا رسول اللہ, اگر کسی کی ایک بیٹی ہو تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اسے بھی جنت کی بشارت دیتے ہیں, بشرطے کہ اچھی تعلیم کا اہتمام کیا جائے اور اچھی تربیت کا اہتمام کیا جائے. اور اس کے بعد پھر بچوں کے ساتھ اپنی محبت کا, اپنے پیار کا اظہار اس انداز میں کیا جائے کہ بچوں کو کبھی اس بات کا احساس نہ ہو کہ ماں باپ میں سے دونوں نے یا کسی ایک نے انہیں نظر انداز کر دیا ہے. انہیں وقت بھی دینا چاہیے, ان کے ساتھ کھیلنا بھی چاہیے, ان کی خوشیوں میں شریک بھی ہونا چاہیے, ان کے پاس بھی بیٹھنا چاہیے, ان کی باتیں سننی بھی چاہیے اور اپنی باتیں انہیں تعلیم بھی دینی چاہیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ اور آپ کا طریقہ یہ بتاتا ہے کہ جب آپ کھانا تناول کیا کرتے تھے تو بچوں کو اپنے ساتھ شریک کیا کرتے تھے, اور بعض اوقات مجلس کا جب بھی اہتمام کرتے تو جو لڑکے خاص طور پر حسن اور حسین ہوں یا دیگر اصحاب کے جو بچے تھے وہ بھی ان مجالس میں باقاعدہ بیٹھا کرتے تھے. بڑوں کی مجلس میں بیٹھ کر بچوں کو خود بخود سیکھنے کا موقع ملتا رہتا ہے. وہ بڑوں کو دیکھتے ہیں کہ وہ کس طرح بولتے ہیں, وہ کس طرح ہنستے ہیں, وہ کس طرح کھاتے ہیں, وہ کس طرح بات چیت کرتے ہیں, تو یہ سارے کے سارے اچھے طریقے خود بخود بچوں کی طرف منتقل ہونا شروع ہو جاتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ اور آپ کی تعلیم یہ بھی بتاتی ہے کہ جب بچے 7 سال کی عمر میں پہنچ جائیں تو انہیں نماز کی باقاعدہ تلقین کی جائے, اور جب 10 سال کی عمر میں پہنچ جائیں تو پھر اگر کوئی بچہ نماز نہ پڑھے تو پھر اس پر سختی کی جائے, اور 10 سال کی عمر میں بچوں کے بستر الگ کر دیے جائیں. بہت زیادہ حکمتیں پائی جاتی ہیں اس فرمان میں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بات فرمائی کہ 7 سال کی عمر کے بعد انہیں نماز کی تلقین کی جاتی رہے, تو تلقین کا مطلب صرف یہ نہیں ہے کہ باپ یہ کہتا رہے کہ اٹھو نماز پڑھو یا ماں یہ کہتی رہے کہ اٹھو نماز پڑھو, بلکہ باپ خود بھی نمازی ہو اور ماں خود بھی نمازی ہو. جب ماں نماز کے لیے جائے نماز پہ کھڑی ہو تو اپنی بیٹی کو اپنے ساتھ کھڑی کر لے, اور جب باپ نماز کے لیے جا رہا ہو تو اپنے بچے کو اپنے ساتھ لے لے. 3 برس تک مسلسل اگر یہ عمل دہرایا جاتا رہے تو نفسیاتی طور پر اور انسانی حوالے سے بھی وہ عادت اور وہ سلوک خود بخود انسان کی ذات کا حصہ بن جایا کرتا ہے. یہ بھی تعلیم کی حکمت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے باقاعدہ اس بات کا اہتمام کیا. ہماری دنیا میں اگرچہ بے شمار قسم کی سہولتیں آ گئیں اور بے شمار قسم کی آسائشیں بھی آ گئیں, کمپیوٹر سائنس نے بہت سارے میدانوں میں ایک عظیم الشان قسم کی ترقی کا مظاہرہ کیا, لیکن وہیں یہ ایک وبال جان اور مصیبت بھی بن چکا ہے. ہر ایک بچہ الگ کونے میں, الگ کمرے میں بیٹھ کر ایک اپنی دنیا بسائے ہوئے ہے. بچوں کا آپس میں تعلق کم ہو گیا, بچوں کا والدین کے ساتھ تعلق کم ہو گیا, والدین کا بچوں کے ساتھ تعلق کم ہو گیا, جس کی وجہ سے بے شمار اخلاقی امراض اور بے شمار نفسیاتی بیماریاں وہ آہستہ آہستہ جنم لے رہی ہیں, اور بے شمار مسائل گھروں میں پیدا ہو رہے ہیں. جبکہ اسوہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں یہ بتاتا ہے کہ بچوں کو اپنی سرگرمیوں میں شریک کیا جائے, انہیں اپنے ساتھ رکھا جائے, ان کی خوشی کا اہتمام کیا جائے, ان کے ساتھ کھیل کود کا اہتمام کیا جائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگرچہ سید الانبیاء تھے, لیکن جب بھی کبھی آپ کا گزر بچوں کے پاس سے ہوتا تو سب سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم باقاعدہ سلام کیا کرتے, اور بچے آپ کو دیکھ کر دوڑتے ہوئے آپ کے قریب آتے اور آپ بڑی پیار اور بڑی محبت سے ان کے سروں پر دست شفقت رکھتے, ان سے پیار کرتے اور اچھی اچھی باتیں ان کے ساتھ کیا کرتے تھے. جناب انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بچپن میں آپ کے ساتھ رہے اور ایک طویل مدت آپ کے ساتھ رہے. فرماتے ہیں جناب انس کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس 9 سال یا 11 سال تک رہا, لیکن ایک بار بھی اللہ کے رسول نے مجھے ڈانٹا نہیں, اور ایک بار بھی انہیں یہ موقع نہیں ملا کہ یہ پوچھیں کہ اے انس تم نے یہ کیوں کیا اور تم نے یہ کیوں نہیں کیا. گویا کہ ایسی تربیت کا اور ایسی تعلیم کا انداز تھا کہ جس میں یہ بات کہنے کی نوبت ہی نہیں آتی. بچپن ہی میں اللہ کے رسول کی محبت کا اور پیار کا انداز سبھی کو معلوم ہے, لیکن درحقیقت لوگ اس کو محض ایک واقعہ سمجھ کر بیان کر دیتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز ادا کر رہے ہیں اور حسن اور حسین بہت چھوٹے ہیں اور وہ آہستہ آہستہ چلتے چلتے بعض اوقات آپ کی پیٹھ پر بیٹھ جایا کرتے تھے.
اور جہاں حسن اور حسین آپ کی پیٹھ پر بیٹھتے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے سجدے کو طویل کر دیتے۔ اللہ کی طرف لو ہے، لیکن بچوں سے پیار اور بچوں سے محبت کا اظہار، اس کا اہتمام بھی کیا جا رہا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے باقاعدہ اس بات کا اہتمام کیا کہ اپنے بچوں کی زبان کو بہتر کیا جائے، انہیں اچھی زبان سکھائی جائے۔ جو بھی اپنے علاقے کی اور اپنے زمانے کی زبان ہو، اس کو بہترین انداز میں سکھانا، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ بھی تھا۔ خود آپ نے بھی اپنے بچپن میں قبیلہ بنو سعد میں تربیت حاصل کی تھی، اور آپ یہ فرمایا کرتے تھے کہ انا افصح العرب، میں عربوں میں سب سے زیادہ فصیح اللسان یعنی اچھی زبان بولنے والا ہوں۔ کیوں؟ اس لیے کہ میں نے قبیلہ بنی سعد میں تربیت حاصل کی تھی۔ اس اعتبار سے بچوں کو زبان، کیونکہ زبان ایک ایسا وسیلہ ہے جسے وسیلہ اظہار کہا جاتا ہے، اور جس بچے کو وسیلہ اظہار کی یہ نعمت مل جائے، وہ اپنی زندگی کے بے شمار میدانوں میں کامیابی سے گزرتا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ بچوں کی صحت کا اہتمام کرنے کے لیے بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے باقاعدہ تلقین بھی کی اور اس کا اہتمام بھی کیا۔ زبان کو بہتر بنانے کے ساتھ ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بچوں کی صحت اور ان کے دیگر حوالوں سے تربیت کا بھی اہتمام کرنے کی تلقین کی ہے۔ آپ علیہ السلام کا یہ فرمان بہت ہی انمول اور ہمیشہ کام آنے والا ہے۔ آپ نے فرمایا کہ علموا اولادکم الرماية والسباحة وركوب الخيل، اپنے بچوں کو تیر اندازی سکھایا کرو اور تیراکی سکھایا کرو اور گھوڑوں پر سوار ہونا سکھایا کرو، جو اس زمانے کی بہترین کھیل کی صورتیں ہوا کرتی تھی، جس میں بدن کی ورزش بھی ہوا کرتی تھی اور ہنر مندی اور سلیقہ سیکھنے کا انداز بھی ہوا کرتا تھا۔ اسی بات کو دیگر تمام قوموں نے اختیار کیا۔ اس سے پہلے بھی اس بات کو پسند کیا جاتا تھا کہ جن کے ہاں بھی بچے ہوں وہ جفاکش ہوں، ہونہار ہوں اور بے شمار قسم کے ہنر رکھنے والے ہوں۔ اس لیے آج کل کی تہذیب یافتہ قومیں بھی اسی بات پر عمل کر رہی ہیں۔ دنیا کی کوئی تہذیب یافتہ اور ترقی یافتہ قوم اور ملک ایسا نہیں ہے کہ جہاں کے رہنے والوں کو باقاعدہ فوجی ٹریننگ نہ دی جاتی ہو، باقاعدہ انہیں اس بات کا اہتمام کیا جاتا ہے کہ ان کی ٹریننگ کی جائے اور انہیں میدان جنگ میں اپنے ہنر سکھانے کا فن سکھایا جائے۔ اس بات کا بھی اہتمام کیا جاتا ہے کہ باقاعدہ ڈرائیونگ سکھائی جائے، کیونکہ گھڑ سواری کے مقابل میں آج کل ڈرائیونگ تمام بچوں کو آنی چاہیے، اور ترقی یافتہ ممالک میں اسکول لیولز پر باقاعدہ اس بات کا اہتمام کیا جاتا ہے۔ اسی طریقے سے اچھی صحت بنانے کے لیے جو بھی ایسے کھیل ہو سکتے ہیں، ان کو تلاش بھی کرنا چاہیے، ان کا اہتمام بھی کرنا چاہیے۔ بدنی صحت کو برقرار رکھتے ہوئے کھیل کو اختیار کرنے کے ساتھ ساتھ ذہنی جو تربیت ہے اور جو ذہنی قوت ہے، اس کو بہتر بنانے کا اہتمام بھی کرنا چاہیے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ روح قلوبکم ساعتاً فساعة، اپنے دلوں کو مختلف اوقات میں خوش کیا کرو، یعنی ایسی باتیں کیا کرو کہ جن باتوں میں خوشی ہو، خوشگواری ہو، موڈ اچھا ہو جائے، انسان کی طبیعت بہتر ہو جائے۔ کیونکہ نفسیاتی طور پر جو انسان جتنا زیادہ کمفرٹ محسوس کرے گا اپنے آپ کو اور راحت محسوس کرے گا، اس کی کارکردگی اتنی ہی زیادہ بہتر ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ اور جو شخص یا جو مرد اور خاتون جتنا زیادہ ڈپریشن کا شکار ہوگا، جتنی زیادہ پریشانیاں اس کو لاحق ہوں گی، اس کے عمل میں، اس کی کارکردگی میں اسی طریقے سے فرق آنا شروع ہو جائے گا۔ اور آج کی دنیا میں جس میں سہولتیں اگرچہ بے شمار ہیں، ہم دیکھتے ہیں کہ نفسیاتی بیماریاں بڑھتی ہی چلی جا رہی ہیں۔ سہولتیں گھر میں ہر طرح کی پائی جاتی ہیں، لیکن اس کے باوجود لوگوں کے اندر نفسیاتی مسائل مسلسل بڑھتے ہی چلے جا رہے ہیں۔ اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے باقاعدہ اس بات کی تعلیم دی کہ روح قلوبکم ساعتاً فساعة، اے لوگو، اپنے آپ کو کبھی کبھار خوش کیا کرو۔ یہی وجہ ہے کہ ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ بھی انداز دکھائی دیتا ہے کہ آپ بچوں کے ساتھ اور بڑوں کے ساتھ بیٹھتے اور بہت ہی دلچسپ قسم کی باتیں کیا کرتے۔ کبھی کوئی کہانی سنا دی، کبھی کوئی اچھی سی بات کہہ دی، اور کبھی کوئی پہیلی وہ باقاعدہ لوگوں کے سامنے پیش کر دی۔ جناب عبداللہ ابن عمر فرماتے ہیں کہ ہم بیٹھے ہوئے تھے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ صدا بہار درخت کون سا ہے جس پر کبھی خزاں نہیں آتی اور جو پھل دیتا رہتا ہے۔ کسی صحابی کو اس کا خیال نہیں آیا، اور پھر اللہ کے رسول نے بعد میں بتایا کہ وہ کھجور کا درخت ہے۔
عبداللہ بن عمر بعد میں فرماتے ہیں کہ مجھے اس پہیلی کا جواب آتا تھا لیکن میں نے صرف احتراماً خاموشی اختیار کی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح کی باتیں اکثر کیا کرتے تھے اور مختلف قسم کے قصے اور کہانی سنایا کرتے تھے۔ بہت ہی دلچسپ اور مثالوں کے ذریعے سے بات سمجھانے کا انداز یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول ہوا کرتا تھا۔ آپ کے منہ بولے بیٹے زید اور ان کا بیٹا اسامہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنا ہی عزیز تھا کہ جتنا حسن اور حسین کے ساتھ آپ علیہ الصلوۃ والسلام محبت کیا کرتے تھے۔ اس لیے مدینہ والوں کو پتا تھا کہ اگر کوئی بات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے منوانی ہو تو اسامہ کی سفارش کروائی جائے تو اللہ کے رسول مان لیا کرتے ہیں۔ لیکن جہاں محبت کا یہ انداز ہے وہاں ایک دوسرا پہلو بھی دکھائی دیتا ہے کہ بچوں کی ایسی بات نہیں ماننی چاہیے کہ جس بات میں سچائی نہ ہو یا جس بات میں انصاف اور عدالت نہ ہو۔ مدینہ کی ایک خاتون چوری کا ارتکاب کرتی ہے، کسی معزز گھرانے سے اس کا تعلق تھا۔ قبیلے والوں نے بہت سی کوشش کی کہ کسی طریقے سے خاتون کی سزا ختم کر دی جائے لیکن کسی طرح بات نہ بنی۔ کچھ لوگوں نے تجویز کیا کہ چلو اسامہ کے پاس جاتے ہیں اور ان کے ذریعے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو منانے کی کوشش کی جاتی ہے۔ جناب اسامہ جاتے ہیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سفارش کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول، وہ فلاں خاتون جو تھی اس سے یہ غلطی ہو گئی، آپ معاف فرما دیجئے۔ لیکن اب معاملہ شفقت کا نہیں، محبت کا نہیں، بلکہ اللہ کے قانون کا تھا، ریاست کے قانون کا تھا اور عدالت اور انصاف کا تھا۔ وہاں اللہ کے رسول نے اس شفقت کو اور مہربانی کو ایک جانب رکھا اور آپ کا چہرہ سرخ ہو جاتا ہے۔ آپ کھڑے ہوتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اللہ کی قسم اگر میری بیٹی فاطمہ وہ بھی چوری کرتی تو میں اس کے ہاتھ کاٹنے کا بھی باقاعدہ فیصلہ کر دیتا۔ اور پھر فرماتے ہیں کہ لوگو یاد رکھو، اچھی طریقے سے اس سے پہلے بہت ساری قومیں اس وجہ سے تباہ ہو گئیں کہ جب بھی ان میں سے کوئی شریف اور معزز گھرانے کا فرد چوری کرتا یا گناہ کرتا تو اس کو سزا نہ دی جاتی، اور جب کوئی عام آدمی، غریب آدمی چوری کرتا یا اس سے کوئی گناہ سرزد ہو جاتا تو اس پر حد لاگو کر دی جاتی یا اسے سزا سنا دی جاتی۔ گویا کہ بچوں کی تربیت میں جہاں ان کی صحت کا خیال رکھنا ہے، جہاں ان کی زبان کو بہتر بنانا ہے، جہاں ان کے لیے سہولتیں فراہم کرنا ہے، جہاں ان کی تعلیم اور تربیت کا اہتمام کرنا ہے، وہاں اس بات کا خیال بھی کرنا ہے کہ وہ قوانین جو اللہ کی طرف سے آئے ہیں اور وہ قوانین جو ریاست نے بنائے ہیں اور وہ قوانین کہ جس کی بنیاد پر معاشرے کی قدریں بنتی ہیں، ان قوانین کا اہتمام خود بھی کرنا ہے اور اپنے بچوں کو بھی اس بات کی تعلیم دینا ہے۔ ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ پہلو بھی دکھائی دیتا ہے کہ آپ علیہ السلام بچوں کے ساتھ خود بھی بعض اوقات شریک ہو جایا کرتے تھے، کھیل میں بھی، بات چیت میں بھی اور تعلیم میں بھی۔ وہ والدین جو اپنے بچوں کو مادی نقصان اور مالی نقصان دیکھتے ہوئے پریشان ہو جاتے ہیں، انہیں ان کی اخلاقی برائی اور اخلاقی گراوٹ، اس کے بارے میں بھی پریشان ہونا چاہیے۔ یہی وجہ ہے کہ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، الزموا اولادکم واحسنوا ادبہم، اپنے بچوں کے ساتھ وابستہ رہو اور ان کے ادب اور اخلاق کو بہتر بنانے کی کوشش کرتے رہو۔ کیسی بات ہے کہ ہمارے بچوں کو اگر مالی نقصان ہو جائے، جان کا نقصان ہو جائے تو ہم پریشان ہو جاتے ہیں اور اس کے لیے ہر قسم کی کوشش کرتے ہیں کہ کسی طریقے سے اپنے بچوں کو مال اور جان کے نقصان سے بچایا جا سکے۔ لیکن وہی بچے اگر کوئی غلطی کر رہے ہوں، کسی گناہ کا ارتکاب کر رہے ہوں، اللہ کی نافرمانی کر رہے ہوں تو ہم اس بات پر پریشان نہیں ہوتے اور کہتے ہیں کہ بچے اب تو خود مختار ہو گئے ہیں، حالانکہ ہم نہیں جانتے کہ وہ اس غلطی کی بنیاد پر جہنم میں جانے والے بن رہے ہیں۔ کیا ہمیں اپنے بچوں سے پیار نہیں ہے؟ اگر واقعی پیار ہے تو اللہ کے کہنے کے مطابق اپنے آپ کو بھی اور اپنے اہل خانہ کو بھی اور گھر والوں کو بھی، جس میں بچے بھی شامل ہیں، اسے آگ سے بچانے کا اہتمام کیا جائے۔ قو انفسکم و اہلیکم نارا، بچاؤ اپنے آپ کو بھی اور اپنے گھر والوں کو، جس میں اہل خانہ بھی ہوں، بچے بھی ہوں، اس آگ سے کہ جس آگ کو اللہ نے گناہگاروں کے لیے اور نافرمانوں کے لیے اور ناشکروں کے لیے تیار کر رکھا ہے۔ آئیے اپنے بچوں کے اچھے نام رکھیں، ان کی اچھی تعلیم کا اہتمام کریں، ان کی اچھی تربیت کا اہتمام کریں، ان کی اچھی صحت کا اہتمام کریں، ان کے اچھے اخلاق بنانے کی کوشش کریں تاکہ یہ بچے دنیا میں ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک اور آخرت میں ہماری مغفرت کا سامان بن جائیں۔
مولاي صلِّ وسلِّم دائما.